बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि एक चीफ साहब को लड़कियों को छेड़ने के चक्कर में बड़ी पायन बिस्ती हुई है। ये मामला क्या है, वो चीफ साहब कौन है, पूरी कहानी है वो, बल्कि दो कहानी है इस हवाले से अच्छी खासी ज़बरदस्त एक मनोरंजन है। कुछ ऐसी बातें हैं जो आज तक आपके सामने नहीं आई होंगी, वो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले आज के दो ताज़ा तरीन वाक़यात हैं। इमरान अहमद खान न्याई साहब जो है ना, वो एक बड़े क्या कहते हैं, अपनी तरफ से आज के अर्तुगल बनते हैं और बड़ा लोगों को कहते हैं डरता नहीं मैं किसी से, मैं डट के खड़ा हूं, डट के खड़ा कप्तान, मैदान में खड़ा कप्तान। उनके इस तरह के बयानात भी बाकायदा तौर पर माजी में बड़ा ये यूथिया ब्रिगेड ने कुमाए फिराए। जिस वक्त बिलावल भुट्टो जो हैं वो क्या कहते हैं, वो होता है ना बुलेट प्रूफ शीशा, उसके पीछे खड़े होकर तकरीर किया करते थे, तो बड़ी गल्ला करते थे, डर गया फलाना टमाका। और इमरान खान बिल्कुल बगैर किसी शीशे के आगे किए हुए तकरीरें करते थे, कहते मर्द होता है डरता नहीं है, इस तरह की गल्ला, बहादुर आदमी है, बड़िया ना इस तरह की गल्ला इन्होंने की। सर अज बहादरी बुदरी सारी ना इंज करके लगा जिमें वो क्या कहते हैं गंदी नाली में बह गई। ठीक है, जिस जहन से वो निकली थी ना, उसी जहन में, उसी की गंदगी में वो सारी की सारी बहादरी जी ना वो पई जाती सी। वाकया ये है कि भाई साहब आज पहुंचे लाहौर हाई कोर्ट और खुद कह रहे हैं कि मैं छुप कर पहुंचा हूं। ठीक है, अर्तगल के हालात देख लो, घोड़ा कितने भाएं तुहाडा जैकेट कितने जी तुसीं पा के आने, जीन ज़रा बख्तर वो तलवार शलवार कितने गई सारी जरूर। मैं कहता हूं ये इन्होंने अर्तुगल का इतना ज्यादा वो तबलीग की है कौम को अपनी वजारत उज़्मा के दौर में कि पीटीवी से चलाता भाई ने उर्दू तर्जमा करा के। ठीक है, सही या गलत जो भी, वो तरीक वैसे गलत है लेकिन चलें हम मान लेते हैं कि क्योंकि तुर्की कहते हैं भाई मनो साडा वड्डा सी ते मान लेने, कोई गल नहीं, साडा की जाता। लेकिन तारीख इस तरह के करैक्टर को इस तरह एलेबोरेट नहीं करती। बहरहाल उस बात को एक साइड पे रहने देते हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इन लोगों के बालों को क्या कि जनाब जहाद और मतलब जो है ना डट के खड़े हो, जो सच्चाई पे खड़े हो, जो अल्लाह तुमसे वरना कब्र में पूछेगा कि जनाब तुम सच्चाई के साथ क्यों नहीं खड़े हुए, तुम इमरान खान के साथ क्यों नहीं खड़े, इस तरह के बहुत सारे दावे, ठीक है, इस साहब ने किए हुए हैं। और ये कोई बात इसे ढकी छुपी नहीं है। ठीक है, आज हुआ ये कि खुद कहता है कि मैं छुप कर आया हूं। तेनू नहीं मतलब को ख्याल आया कि अल्लाह तेने पूछेगा तू छुप के क्यों आया, आप क्यों डर रहे हैं? लोगों के बच्चों को आप कह रहे हैं कि सामने खलोइया, उन्होंने पेट्रोल बम बना के देंगे, उत्तों बुला के बंदे हैं, लोगों के निके निके बाल खराब कर दे, तो अपनी बारी के लुक के आ गए हैं। चलें ये तो वो कैसे छुप के आए वो एक अलग बात है, लेकिन जैसे वो छुप छुपा के सर पे पता नहीं की घूंघट निकाल के, हैं जी, घूंघट निकाल के बकायदा दुल्हनों की तरह डरे हुए, सहमे हुए, लजाई हुई, शर्माई हुई 18 साल की हसीना दोशीज़ा की दुल्हन की तरह जिस तरह हाई कोर्ट से वो निकल रहे हैं और हाई कोर्ट में जा रहे हैं, सर वो मुनाजर है, क्या बात है, जबरदस्त। ये पाकिस्तान का वजीर आज़म रहा है और जिन्होंने चूज किया देखो उन्होंने अकल वेखो कैसी चॉइस है उन्होंने कि जनाब ऐसा डरपोक आदमी चूज किया। वो बंदा पूछे कि यार तू को मेरा मतलब है किस का उधार देना, मुंह लुकांदा फिरना, किस गल तो मुंह लुका रहे हैं? आपका ये ख्याल है कि कोई आप पर हमला करेगा और वो आपके सर का निशाना लेगा, यही ख्याल है ना? तो भाई जी किसी ने हमला करना है ना, तो जिन्ना ने तेनू अपने लो तू लुका किया है वो अल्लाह माफ करे, वो अगर हमला करे ना तो वो बचत नहीं होंगी भाई उहदे च। बेनज़ीर चंद सेकंड के लिए खड़ी हुई थी अपनी गाड़ी से निकल के, चंद सेकंड ही थे। ठीक है, और उसके बाद अल्लाह माफ करे जो हो गया वाकया अज तक भुगत रहे हैं। इमरान खान उस वाक्य तो बाद भाई लगे आया, उससे पहले नहीं था। ये भाई तो टांगे की सवारी लभदा फिरता सी। बाहर अब मैं एक्चुअली बताना ही चाहता हूं कि आज जिस तरीके से वो आए ना, उस पर मुझे एक माजी का एक वाक्य याद आ गया। 1953 1952 ये दौर था, लाहौर के अंदर पहला मार्शल लगा, जनरल आजम साहब ने लगाया था। और वो मार्शल एक कुछ तसलसल था वाकयात का, और वो भी इसी तरह के अपने आप को आलम दीन कहा करते थे, जिस तरह नया इमरान खान है उस तरह के करैक्टर सुनो भी। और वो कहते थे कि जनाब लोगों के बच्चों को कि जनाब जिहाद के लिए निकलो, और बड़ा लाजम हो गया आपके ऊपर, अल्लाह ने फ़र्ज कर दिया है, इसको इस अलम को उठाना बहुत ज़रूरी है।
اچھا وہ بات صحیح کہہ رہے تھے غلط کہہ رہے تھے، میں اس بات کی بحث میں نہیں جا رہا، لیکن میں اتنا کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کو وہ اس بات کی تبلیغ کرتے تھے۔ پائن لاہور جگہ لواتی ہیں پڑھ کے انہوں نے جذباتی تقریریں نے، تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے، ظاہر ہے ساڈے وڈیاں نے بھی سانوں دسیا ہے کہ اے مولویاں نے اے کام کیتا سی جہدی وجہ تو اے اپنا کیا کہتے ہیں مارشل لا لگ گیا تھا لاہور میں، جنرل اعظم صاحب نے لگایا تھا، یہ اعظم کلاتھ مارکیٹ ان کے نام پر ہے، اسی دور میں انہوں نے بنوائی تھی، ٹھیک ہے۔ اچھا اب میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو وہ حضرات تھے ان کی ایک جگہ پہ میٹنگ ہو رہی تھی، جو لوگوں کے بچوں کہہ رہے تھے نا کہ نکلو اللہ کی راہ میں، وہ پائن کی جگہ سے میٹنگ کر رہے سن، مخبری ہو گئی، پولیس نے جناب ریڈ کرتی۔ ان میں سے سب سے زیادہ جذباتی قسم کا کریکٹر تھا نا وہ ایک عالم صاحب تھے، میں نام نہیں لینا چاہتا، اب دنیا میں نہیں رہے، ظاہر ہے وہ اس بات میری بات کی تردید یا تصدیق یا وہ ریبٹل نہیں دے سکتے یا میری بات کا جواب نہیں دے سکتے، اس لیے ان کا نام نہیں لیتا۔ اتنا بتا سکتا ہوں کہ وہ بھی نیازی تھے، ٹھیک ہے، جس طرح عمران خان نیازی اس طرح وہ بھی نیازی سن۔ ریڈ ہو گئی تے وہی بھائی صاحب نا یقین کرے دیگ سر پہ رکھ کے، جس طرح عمران نہیں ہے جی سر تے گھونگڑ جا کٹ کے بلٹ پروف جیکٹاں دا تے نکلنا پیا سی، اس طرح وہ بھی سر کے اوپر دیگ رکھ کے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے۔ کسی نے پچھان لیا تے پھڑ لیا کہ اے نائی نہیں لگتا، ٹھیک ہے، یہ کوئی دیگ والا بھائی نہیں لگتا، اے کوئی اور کریکٹر ہے۔ پکڑ لیا ان کو، تو جب دیگ سر سے ہٹائی تو اندر سے وہ نکل آئے۔ اسی طرح کا ایک اور واقعہ بھی ہوا اسلام آباد میں، ٹھیک ہے، ایک اور عالم صاحب تھے، وہ بھی پہن لوگوں کے بالوں کہہ رہے ہیں جہاد فرض ہو گیا۔ پرویز مشرف کا دور تھا، اب زیادہ باتیں نہیں کرتا میں، یاد کرے برقع پا کے نہ ہنس رہا سی، پائن پھڑیا گیا۔ تو پہچان لیں لوگوں کو جن کو اپنی زندگی اتنی عزیز ہے، وہ لوگوں کے بچوں کی زندگیاں کس طرح دو پر لگاتے ہیں، پہچان لیں پلیز۔ میں نے یہ سارا آپ کو منظر کشی صرف اس لیے کیا ہے، یہ واقعات اس لیے بتائے ہیں کہ اگر آپ کے بچے ورگلائے گئے ہیں عمران خان کی باتوں میں آگے، تو ان کو یہ بتائیں کہ بھائی تانوں جو کہہ رہا کہ ہو کے لڑ اپنی واری آنی تے گھونگڑ کٹ لینا، ٹھیک ہے۔ وہ مجھے ایویں یاد آ گیا، گھونگڑ چکو سچنا ہوں شرما کانوں رکھیاں ہیں جی، اے ہوں بھائی ذرا مرد مجاہد بنو نا، ارتگل بنو، سینہ چوڑا کر کے کھلو، ڈرو نہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک واقعہ ہے۔ تو آج ہوا یہ ہے کہ وہ جو ایک ان کی بیٹی والا کیس ہے نا، ٹیرین والا، جس کو یہ مانتے نہیں ہیں، باہر منی بیٹھا ہے، ایتھے نہیں مانتے۔ اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے چھوٹے بھائی یعنی سلمان اور قاسم، ظاہر ہے اس سے عمر میں چھوٹے ہیں، وہ اس کو بہن مانتے ہیں، وہ دن فلم ہی دیکھنے جاندے ہیں، وہ ان کے ساتھ رکھتے ہیں، اس کو اپنے گھر میں رکھتے ہیں۔ ان کی سابقہ بیوی تسلیم کرتی کہ یہ عمران کی بیٹی ہے، اے نہیں مانتا پلوان، ایڈا سچا آدمی ہے جی، صادق و امین صاحب، اور ان کا کیس تھا آج۔ اب وہاں پر وکیل صاحب نے مینٹینیبلٹی سے رولا پایا ہے، یعنی اب یہ ٹیکنیکل چیزوں کے اوپر پھنسے ہوئے ہیں، اتنے کھیڈی جا رہے ہیں، جس طرح اے نہیں لوان فرد جرم نہیں لگن دے رہا کہ پیش ہی نہیں ہو رہا کہ فرد جرم لگ جائے تو کتے کل نہ پہ جائے۔ وہ حاضری ہو گئی، حاضری پہ مطلب حاضری جج نے باہروں بندہ بھیج کے لوا لی اور رجسٹر کو آتا پھڑ کے، ٹھیک ہے، کہ کسی اے نہ ہوئے کہ فرد جرم پھر اس طرح لاتی جائے کہ تو حاضر سا تے اے فرد جرم تینوں لاتی، اگے کیس شروع ہو جائے گا اور رجسٹر ہی کو آتا پھڑ کے۔ کیسی یار یہ باقاعدہ پکے قسم کے جو ہوتے ہیں نا وارداتی وکیل، وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے لگتا ہے۔ میں کسی کو وارداتی وکیل نہیں کہہ رہا، لیکن جو پکے قسم کے ہوتے ہیں نا، جنہوں نے چلاکیاں لانی ہوندی ہیں، محلے دی کمیٹیاں کھانے والی مائیاں بہانے لاندی جہو جی، اوہو جے بہانے لاندا عمران خان، ٹھیک ہے۔ میں آپ سے عرض کروں کہ اب اس میں بھی انہوں نے یہ کہنا شروع کیا ہے کہ یہ تو مینٹینیبل ہی نہیں ہے، وہ جناب یہ تو میاں والی کی اس میں تھے، اپنا نہل ہوئے ہیں، اور میاں والی میں تو یہ اب رہے ہی نہیں ایم این اے۔ تو انہوں نے کہا کوئی گل نہیں، تو 7 ہور سیٹاں جیتے ہیں ایم این اے اتنے سے گل کر لینے ہیں۔ تو اب وہ دوبارہ 29 مارچ پڑ گئی ہے، لیکن چیزیں جو ہیں وہ عمران خان ان سے بچنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ بچیا جانا کوئی نہیں ضرور، کیونکہ آپ نے جو کچھ بیجا ہوتا ہے نا سر، وہ آپ کو کاٹنا پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ تسی کسی نہ دال آ لو تو کوئی تہاڈے نال دال جو کا نہ آوے۔ میں آپ کو وہ جو میں نے شروع میں بات کی کہ جناب ایک چیف صاحب جو ہیں، میں ان کا واقعہ آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ان کے بلکہ 2 واقعات، ایک تو آپ نے سنا ہی ہوگا لیکن پھر بھی ریپیٹ کر دیتے ہیں۔ وہ جب چھوٹے ہوتے تھے نا، نکے جے، اس وقت وہ 5 آنے لے کر تو اپنے سے جو سینئر تھے
ان کے خط لڑکیوں کو پہنچایا کرتے تھے. اب پائنا پلیو نہیں کہہ رہا, چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے بچپن کی بات ہے. یہ بات اداکار شاہد نے اپنے بیٹے کامران شاہد کے پروگرام میں بتائی تھی. کہتے ہم اس کو دیتے 5 انے اور کہتے تھے کہ یہ کوک پیو, یہ تم اس کی چپس کھاؤ یا جو بھی سینڈوچ وغیرہ کھاؤ, اور یہ خط فلاں لڑکی کو دے کر آؤ. اور یہ دے کر آتا تھا. ٹھیک ہے نا, اے پائے نے شروع تو یعنی ڈاکیہ کا رول پلے کر دیا انہیں. ٹھیک ہے, اب میں آپ سے عرض کروں کہ ان کو بہت زیادہ غصہ میاں نواز شریف کے اوپر یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے ان کو پکا نہیں کیا, یعنی یہ ریگولر جو ہے وہ جج نہیں بن سکے, اڈہاک کے اوپر رہے 2 سال. میاں صاحب نے ویسے ان کو پکا کیوں نہیں کیا؟ اس بات کی کھوج میں تھوڑا سا نکلا اور پھر میرے پاس وہ انفارمیشن آ گئی ہے جو میں آپ کو دینے لگا ہوں, اور اس انفارمیشن کو باقاعدہ طور پر کاؤنٹر چیک کیا گیا ہے. پھر بھی اگر ثاقب نثار صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انفارمیشن غلط ہے تو وہ اس کی تردید کر سکتے ہیں, اور پھر میں جس بندے نے یہ سارا کچھ کیا دھرا ہے جس کا, وہ میں سامنے لا کے بعد دیا گا باجی. ٹھیک ہے. اچھا, اب واقعہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا دوسرا ٹرنیور تھا, اور میاں صاحب نے ان کو پہلے سیکٹری لا لگایا تھا, اور پھر سیکٹری لا کے بعد ان کو خالد انور ان کے میاں صاحب کے وزیر قانون ہوا کرتے تھے, اور ان کی سفارش پر ان کو پہلے سیکٹری لا لگایا. پھر ایپ پائن نے خوشامد نہیں زیادہ کی تھی. میاں صاحب نے پسند ہے بڑی خوشامد, سچی بات یہ ہے. انہوں نے جناب ان چکے نہ پھر لاہور ہائی کورٹ کا اڈہاک بیس پہ جج لگا دیا. اس وقت ایسے ہوتا تھا, 1 سال آپ اڈہاک رہتے تھے, اس کے بعد پھر اگلے سال آپ کو کنڈکٹ دیکھ کے تو آپ کو ریگولر کر دیا جاتا تھا, یا آپ آئے تھی گھر چلے جاتے سو. اب واقعہ یہ ہے کہ اس کو غصہ یہ ہے کہ اس کو انہوں نے کنفرم نہیں کیا تھا اور ریگولر نہیں کیا تھا. میاں صاحب نے کیوں نہیں کیا؟ سوال یہ ہے, اس لیے نہیں کیا. اب وہ واقعہ جو بتانے لگا ہوں وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. واقعہ یہ ہے کہ یہ راولپنڈی بینچ لاہور ہائی کورٹ کا, اس میں یہ موجود تھے. ان کے ساتھ سینئر کے طور پر موجود تھے جسٹس ممتاز علی مرزا صاحب, اور یہ جسٹس ثاقب نثار صاحب اس بینچ میں تھے. اور کیس چل رہا تھا اے این ایف کے حوالے سے. اے این ایف نے کچھ لوگوں کو پکڑا تھا اور ان کی ضمانتوں کا رولا تھا, جس پر جسٹس ثاقب نثار صاحب بڑی گرمی کھا گئے, اور انہوں نے کیا کہ اے این ایف دے یعنی انہوں پہ گئے وکیل نو, اور ان کا جو کمانڈر شمانڈر پیش ہوا تھا اس وقت, ان کو پہ گئے لیلا کر کے, تسی جو کر دے پھر دے ہو, آپ تو پکڑ لیتے ہیں بچوں کو, آپ تو پکڑ لیتے ہیں ان کو جو مال ادھر سے ادھر لے کے جاتے ہیں. اصل جڑے بندے نے وہ تو تہاڈے وڈے کمانڈر رلے نے, میں جاننا تہاڈے وڈے کمانڈر بھی, اور جناب سارے رل مل کے تسی انی پائی ہے, تسی جڑا نا اتنے ملک دے منشیات فروشی کراندے ہو. اس طرح کی باتیں انہوں نے بڑے تند و تیز جملے جو ہے نا وہ بول دیے, اور لا پا کے جنہوں ہاتھی پھڑانا ہوتا نا وہ لا پا کے بھائی نے ہاتھی پھڑاتی. اچھا, اب یہ سارا واقعہ جو ہوا ہے, یہ سارے کا سارا واقعہ جمیل مرزا صاحب ہیں, ایکسپریس کے رپورٹر ہیں, انہوں نے اس وقت خبریں میں ہوا کرتے تھے, انہوں نے سارے کا سارا واقعہ وہاں پہ رپورٹ کر دیا. اچھا, تب میں آپ سے عرض کروں کہ خبریں اس وقت کا جو ہے وہ بڑا ایک بولڈ اخبار سمجھا جاتا تھا. وہ کسی دی مطلب کوئی کیئر کوئر نہیں سی کرتا. ضیاء شاہد صاحب جو ہیں وہ اس طرح کے آدمی تھے, وہ کہتے تھے چیزوں کو میں ہٹ کر دوں گا تو میرا اخبار پڑھے گا, ورنہ لوگ جنگ پڑھتے رہیں گے. ان کا اپنا ایک سوچ تھی. ویسے اس کے پیچھے ان کی بہت ساری اور بھی چیزیں شامل تھیں, کہ وہ دنیا میں وہ بھی نہیں رہے تو میں وہ ان کو ڈسکس نہیں کرتا. لیکن یقین کیجئے کہ ان کے زندگی میں انہوں نے کسی سے دعا نہیں لی. ٹھیک ہے, ان کے لیے لوگوں نے اچھے کلمات نہیں بولے. میں اب ان چیزوں کو رپیٹ نہیں کرنا چاہتا. میں یہ عرض کروں کہ وہ جو جمیل مرزا صاحب تھے انہوں نے یہ سارا کچھ خبریں میں رپورٹ کر دیا. اس وقت اے این ایف کے جو ڈی جی ہوا کرتے تھے ان کا نام تھا جنرل صلاح الدین ترمذی, اور جنرل صلاح الدین ترمذی صاحب نے وہ خبریں اخبار پڑھا تو ان کو بڑا غصہ آیا. انہوں نے عبدالرشید شیخ جو لیگل ایڈوائزر تھے اے این ایف کے. اچھا, میں آپ سے عرض کروں کہ عبدالرشید شیخ صاحب کون ہیں؟ یہ وہ شیخ صاحب ہیں جو سٹوڈنٹ دور میں شیخ رشید مشہور سی نا پائن زمانہ طالب علمی میں, یہ وہ شیخ رشید ہے. اے جڑا ہن شیدہ لگا پھر رہا ہے نا, یہ تو اب صرف نام کا فائدہ اٹھا کے کہتا ہے کہ میں شیخ رشید نے کیتا تے میں شیخ رشید نے کیتا ایوب دے خلاف تے فلانے دے خلاف. نہ, اصل شیخ رشید یہ تھے, اور یہ ان کے اوپر مقدمہ درج ہو گیا تھا. ان کے والد نے پھر ان کو یہاں سے پشاور بھجوا دیا, پھر کراچی بھجواتا. یہ ابھی بھی شیخ رشید صاحب حیات ہیں اور وکالت کرتے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے بڑے یہ ایکٹیوسٹ ہیں. یہ وہ شیخ رشید ہیں جن کا نام کا فائدہ اٹھا کے
शेख रशीद मौजूदा ਜਿਹੜੇ ना जिनको आर्मी चीफ सबक यानी जनरल कमर जवेद बाजवा साहब कहते हैं बड़ा झूठा आदमी है, उन्होंने भाई ने एक कमी को पूरा किया, शेख खेड़ दिया। असल बात ये है। तो ये शेख रशीद जो है ये ANF के हुआ करते थे उस वक्त लीगल एडवाइज़र। अब ये जमील मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि शेख रशीद साहब ने मुझे बुलाया, मैं कोर्ट रिपोर्टर था, उन्होंने कहा जी जनरल सलाउद्दीन तिरमिज़ी बहुत गुस्से से, और उन्हें कहा कि तू अगली पेशी ते लैके जाना है इस मुंडे नूं नाल और सामने बहा के ते इस जज दी लाह पा के हथ फड़ा देनी। अच्छा, अब जमील मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि भट्ट साहब ऐसे ही हुआ, 2 दिन बाद तारीख थी और उस तारीख में ये शेख साहब गए और साथ वो जो मुकामी कमांडर था वो भी गया, और मिर्ज़ा साहब जो मुमताज़ अली मिर्ज़ा साहब थे उनको थोड़ा सा डिसप्लेयर कन्वे हो चुका था ऑलरेडी कि यार मतलब फौज ने बुरा मनाया या जनरल कमांडर साहब ने बुरा मनाया ANF के। तो ANF का कमांडर जो होता था वो सिटिंग लेफ्टिनेंट जनरल होता था, तो भाई सिटिंग लेफ्टिनेंट जनरल ना ते उदों ते सवाल ही नहीं पैदा होंदा ना कोई बंदा गर्मी गुरमी खा जाए या गुस्सा कर जाए ना, सवाल ही पैदा नहीं होता सर। ठीक है, उस वो जो दौर था 97 98 वाला सर, उस वक्त तो साल्वेशन आर्मी का भी बड़ा टेरर होंदा सी, सिटिंग पाकिस्तान की रेगुलर आर्मी साल्वेशन आर्मी का बड़ा जो ना टेरर होंदा सी। वो तो उस वक्त कोई यानी रिटायर्ड सूबेदार मेजर जो होंदा सी ना वो सिर्फ इन्ना कहता सी ना मैं मेजर फलाना, तो सर वो सारे काम वैसे हो जाते सर, बड़ा खौफ होता था। उन तो बड़े झाके लै गए लोगों के, उन तो लोग बड़ी गल्लां करते हैं। तो वो सर डिसप्लेयर था जो कन्वे हो चुका था। तो सर फिर मिर्ज़ा साहब बताते हैं, जमील मिर्ज़ा साहब, कि शेख रशीद साहब ने उठकर जो साकब निसार के हवाले से गुफ्तगू की, उन्होंने कहा इनू पता नहीं किन्हें रखता जज, एक कितों आ गया, इनू पता ही नहीं गल किवें करनी है, किस तरह दारों की इज्जत की जाती है, इसको ये नहीं है, इसको वो नहीं है। और मिर्ज़ा साहब कह रहे थे कि यार देखिए वो ऐसे नहीं, उनका मतलब ये नहीं था, उनका मतलब वो नहीं था। मैंने मिर्ज़ा साहब से पूछा, मैं क्या यार ये जमील मिर्ज़ा साहब से कि सर ये दसो मिर्ज़ा साहब, यानी शेख साकब निसार साहब उस बेंच का हिस्सा थे, वो बोले कुछ नहीं, उन्होंने एक वकील सामने खलो के बदतमीजी कर रहा है हाईकोर्ट के जज के साथ, बेंच लगा, अदालत लगी, ऐ की तरीकेकार। वो कहा सर इन्होंने जबान नहीं चुकी, इन्हें दंद तो दंद नहीं चुकिया, चुप करके सिर सुट के बैठे रहे। अच्छा, अब वाकया ये है कि ये सारे का सारा जो सीन हुआ, उस वक्त जो नवाज शरीफ साहब थे ना वो भी बहुत ज़्यादा मतलब जिस तरह इमरान खान ताबेदारी करता रहा ना, मियाँ साहब भी मतलब काफ़ी ज़्यादा ताबेदार होंगे सन। ठीक है, और ये मियाँ साहब के जो इनकलाबी बढ़िया ना, यह बढ़िया भाई ने 99 तो बाद 99 के कोले कोले बढ़िया, उससे पहले मियाँ साहब बड़े ताबेदार आदमी होते हैं। और फिर इनकलाबी आया भी, इतने भाई सजा भी भुगती, फिर सारा कुछ ही होता रहा, आपने देखा ही है फिर पिछले 20-25 साल जो कुछ मियाँ साहब के साथ हुआ है। तो वो मियाँ साहब ने ये देखते हुए कि उधर लेफ्टिनेंट जनरल साहब का डिसप्लेयर आ गया, तो फिर इनको वो नहीं किया, रेगुलर नहीं किया। लेकिन चूंकि सिफारिश थी खालिद अनवर की, जो मियाँ साहब के बहुत करीब थे, और साकब निसार साहब तरला ऐसा क्लास था पाने सन, बताने वाले बताते हैं कि मियाँ साहब ने इनका जो कॉन्ट्रैक्ट था उसको कंटिन्यू कर दिया, ख़त्म नहीं किया। अब ये वो गुस्सा है कि मैनू इन्हें रेगुलर नहीं किया, जिसकी वजह से साकब निसार ने दिल में रखी किड़ और वेला आनते भाई ने पूरा जरा ना अपना काम करता। ये मैं आपसे अर्ज करूँ कि इस तरह के कैरेक्टर जो होते हैं उन्होंने अपना एक छोटा सा जो वाकया था, यानी कि तेन साल बाद तक कर ही देता ना यार, वैसे आपका कोई राइट थोड़ी था। उस वक्त के जो कवानीन थे उनके मुताबिक हुकूमत वक्त का एक इख्तियार होता था, उसकी एक से होती थी जो अपनी जिसको कंसिडर किया जाता था। तो आपको कर दिया, फिर भी आपने अपनी वो उस वक्त का गुस्सा निकालने के लिए पाकिस्तान को किस हाल में पहुंचा दिया कि मियाँ नवाज शरीफ को पनामा में से अकामा निकाल के न सिर्फ ये कि नाहल करवाया, फिर जनाब आगे उनके ऊपर जो 2 नंबर किस्म की सजाएं दिलवाई, जो कुछ हुआ वो फिर आपके सामने है किस तरीके से ये किया गया और पाकिस्तान उसकी सजा को बदला पाए। नवाज शरीफ ने किया, नवाज शरीफ ने 1 रुपया डैडी पैसा नहीं जमा कराया पाकिस्तान में, जो इन्होंने सजा दी है 1 रुपया भी ले लिया जाए को ना, वो बैठा आराम से अपने बच्चों के पास ठंडी हवावां च, ना उन्हें बिजली के बिल की फिक्र जे, ना उन्हें इस गल की फिक्र है रोटी खानी है, ना उन्हें दवाइयां की फिक्र जे। अपनी जात की हद तक तो मियाँ नवाज शरीफ को किसी शय की फिक्र नहीं, वो तो प्यो अरबां रुपये छड्ड गया सी,
ਉਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਖਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਕਮਾ ਲਏ, وہ تو بیٹھا ہوا ہے. پھنسیا تو پاکستان ہوا ہے بھائی, پھنسے تو آپ اور میں ہوئے. تو جو مہنگائی ہے وہ تو ہمیں تکلیف دے رہی ہے, ثاقب نثار نو بھی کی ہوا ہے. سوائے بستی دے جے کوئی بندہ فیل کر لیتے, ادروائز ثاقب نثار کا کیا گیا. آپ کے اور میرے پیسوں کے اوپر بھائن جڑے نے بیان دندے پھرتے ہیں. انہاں دی روکو پینشن, پلہ خرچ کرنا پڑے گا, لگ سمجھ جائے گی ضرور, لیکن کوئی نہیں روکے گا. میں تو یہ باتیں کر کے سمجھ لے کہ اپنا اور کیا کہتے ہیں کتھارسس کرنے کی کوشش کرتا ہوں, اور اپنے جیسے لوگوں کا کہ یار خدا کا واسطہ ہے, جو لوگ سیاست کرتے ہیں سیاست انہیں کو کرنے دیں, سیاست انہوں کو کرنے دیں, باقی سب لوگ اپنا بڑا کام کرو, پاکستان ترقی کر جائے گا. مجھے کم از کم ایسے ہی لگتا ہے, آپ کو پتہ نہیں کیسا لگتا ہے. جیسا بھی لگتا ہے لکھیے گا ضرور, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ولاگ.